अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, वेलकम करते हैं आपका क़ारी अहमद अली चैनल पर, जिसमें आपको कुरान हदीस की रोशनी में बहुत ही खूब वज़ाइफ बताए जाएंगे। तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। तो चले चलते हैं और स्टार्ट करते हैं। बता दिया जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, मुझ पर दरूद पढ़ो, दरूद पढ़ो, दरूद पढ़ो। वो सहाबा ने पूछ लिया कितनी मरतबा दरूद पढ़े, तो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 11,000। अब 11,000 सुनकर सबके सब खामोश हो गए, सन्नाटा छा गया। फिर हमारे नबी ने कहा कि अरे बताओ कौन कौन दरूद पढ़ेगा, कौन 11,000 मरतबा पढ़ेगा। अरे मेरे दोस्तों, वो सहाबा सच्चे दिल के थे, ना कोई हाँ बोलता ना कोई मना करता। हमारे आका मुस्कुराए और मुस्कुरा कर फरमाया अरे मेरे सहाबा एक दरूद बताता हूँ, पढ़ेगा एक मरतबा सवाब मिलेगा 11,000 मरतबा। सहाबा बड़े खुश हो गए। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे सहाबा तुम नहीं, क़यामत तक जो भी मेरा उम्मती आएगा एक मरतबा पढ़ता जाएगा, 11,000 मरतबा का सवाब लेता जाएगा। भाई सब समझना, मदीने पाक में, मदीना मुनव्वरा में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा है। हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, सामने सहाबा किराम का मजमा है। और हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, या असहाबी सल्लु अलैया, या असहाबी सल्लु अलैया। हमारे नबी ने फरमाया ए मेरे सहाबा मुझ पर दरूद पढ़ो, ए मेरे सहाबा मुझ पर दरूद पढ़ो। मेरे दोस्तों, सहाबा में से कोई सहाबी खड़े हो गए और कहा अल्लाह के रसूल हम आप पर कितनी मरतबा दरूद पढ़े, इसलिए कि आप खुद फरमा रहे हो कि मुझ पर दरूद पढ़ो। तो एक सहाबी ने पूछा कि अल्लाह के रसूल मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, आप बताओ हम कितनी मरतबा आप पर दरूद पढ़े। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे तो दिल की तमन्ना है, मेरा तो जी चाहता है कि मैं ये कहूँ कि मेरा हर सहाबी मुझ पर 11,000 मरतबा रोजाना दरूद पढ़े। रोजाना कितनी मरतबा, जोर से कहो ना, कितनी मरतबा? 11,000, 11,000। सहाबा किराम के चेहरे एक दूसरे को तकने लगे। भाई सहाबा किराम एक दूसरे को देखने लगे कि भाई हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं कहा कि भाई 100 मरतबा रोज़ाना मुझ पर दरूद पढ़ना, ये नहीं कहा कि 500 मरतबा पढ़ना, अरे ये नहीं कहा कि 1,000 मरतबा पढ़ना। हमारे आका ने ये नहीं कहा कि 5,000 मरतबा पढ़ना, अरे हमारे आका ने 11,000, तो 11,000 मरतबा रोज़ाना दरूद पढ़ना कितना मुश्किल काम होगा। वो सहाबा किराम एक दूसरे का चेहरा देखने लगे, लेकिन किसी के अंदर हिम्मत नहीं कि आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ कहे। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया या असहाबी सल्लु अलैया, ए मेरे सहाबा मुझ पर दरूद पढ़ो, ए मेरे सहाबा मुझ पर दरूद पढ़ो। और मैंने आपको बताया कि रोजाना कितनी मरतबा दरूद पढ़ो, 11,000 मरतबा पढ़ो। सहाबा किराम सब के सब खामोश, सन्नाटा छाया हुआ। हमारे आका मुस्कुराए और मुस्कुरा कर कहा पढ़ोगे, मुस्कुरा कर पूछा पढ़ोगे। अब वो सहाबा हमारी तरह झूठे तो नहीं थे ना, हमारी तरह बोलते कुछ और करते कुछ ऐसे तो नहीं थे। वो सहाबा खामोश, कोई ये भी नहीं कहता कि पढ़ेंगे और कोई ये भी नहीं कहता कि नहीं पढ़ेंगे। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और मुस्कुरा कर फरमाया बताओ मुझ पर रोजाना 11,000 मरतबा दरूद पढ़ोगे। वो सारे सहाबा में एक सन्नाटा छा गया। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर हंसी आ गई और फरमाया अरे मैं नहीं चाहता कि तुमको मशक्कत में डालूं। एक दरूद बताता हूं, एक मरतबा पढ़ लेना, 11,000 दरूद का सवाब मिल जाएगा। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कितना दरूद बताता हूं, एक। पढ़ोगे कितनी मरतबा, एक। और मिलेगा सवाब कितनी मरतबा। अब बताओ मेरे दोस्तों, ये सौदा तो इतना सस्ता और इतना अच्छा है कि पढ़ एक मरतबा और सवाब ले ले। तो सहाबा किराम बड़े खुश हो गए। क्या फरमाया अल्लाह के रसूल एक मरतबा, हम एक मरतबा पढ़े और 11,000 दरूद का सवाब मिलेगा। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस जात की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, सिर्फ तुम नहीं कयामत तक जो भी मेरा उम्मती आएगा पढ़ेगा एक मरतबा, नामा आमाल में लिखा जाएगा 11,000 मरतबा उसने दरूद पढ़ा। तो वो कौन सा दरूद है जो पढ़ो एक मरतबा और सवाब मिले? मैं वही दरूद लेकर आया हूँ। ऐसे तो बहुत से दरूद लेकर आया हूँ, लेकिन याद करोगे इंशाअल्लाह। कब सुनाओगे? हाँ कल। अब दिल में सोचता होगा कल आओ तो सुनाओगे कल? मैं पूछूंगा इंशाअल्लाह। अब भूल जाऊं तो आप याद दिलाओगे, इसलिए कि मैंने पूरा वाकया बता दिया।
بھائی واقعہ بتا دیا کہ نہیں بتا دیا؟ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ مجھ پر درود پڑھو، درود پڑھو، درود پڑھو۔ وہ صحابہ نے پوچھ لیا کتنی مرتبہ درود پڑھے؟ تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 11,000۔ اب 11,000 سن کر سب کے سب خاموش ہو گئے، سناٹا چھا گیا۔ پھر ہمارے نبی نے کہا کہ ارے بتاؤ کون کون درود پڑھے گا، کون 11,000 مرتبہ پڑھے گا؟ ارے میرے دوستو وہ صحابہ سچے دل کے تھے، نہ کوئی ہاں بولتا نہ کوئی منع کرتا۔ ہمارے آقا مسکرائے اور مسکرا کر فرمایا ارے میرے صحابہ ایک درود بتاتا ہوں، پڑھے گا ایک مرتبہ ثواب ملے گا 11,000 مرتبہ۔ صحابہ بڑے خوش ہو گئے۔ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ تم نہیں، قیامت تک جو بھی میرا امتی آئے گا ایک مرتبہ پڑھتا جائے گا 11,000 مرتبہ کا ثواب لیتا جائے گا۔ میرے دوستو ابھی میں پڑھوں گا، آپ سنو گے، انشاءاللہ پورے یقین کے ساتھ کہو ہم اٹھیں گے، ہمارے نامہ اعمال میں 11,000 مرتبہ درود لکھا گیا ہوگا۔ میرے دوستو آج کی رات کتنی پیاری رات ہوگی کہ قیامت میں نبی بھی کہے گا وہ رات کتنی پیاری رات تھی کہ جوہا پورا میں تو تھا اور تو نے ایک مرتبہ درود پڑھا تھا اور مجھے یہ خبر ملی تھی کہ تو نے 11,000 مرتبہ درود پڑھا ہے۔ تو چلو میرے دوستو وہ درود پاک پڑھیں گے انشاءاللہ۔ وہ میں چھپوا کے لایا ہوں لیکن بہت کم میں نے مولانا حبیب صاحب کو دے دیا۔ مولانا حبیب صاحب کو دیا، کب تقسیم کریں گے وہ تو مجھے بھی نہیں معلوم ہے، لیکن ابھی تقسیم کر لے تو اچھا ہے تاکہ کل سبق یاد ہو جائے انشاءاللہ۔ لیکن ہے بہت کم ہے، اس لیے لڑائی جھگڑا نہیں۔ وہ خان آدمی ہے، آپ ان کی باڈی دیکھ رہے ہو نا۔ بھائی درود پاک پڑھنا ایک مرتبہ اور ثواب۔ یہ جوہا پورا والوں نے تو مجھے جس طرح لایا ہے نا وہ تو میرا ہی دل جانتا ہے۔ میں نے آج کی تاریخ نہیں دی تھی، بلکہ آئندہ کل جو تاریخ ہے نا وہ میں نے دی تھی، آج کی تاریخ میں نے نہیں دی تھی، لیکن وہ اس سے پہلے کہاں بیان کرنے آیا تھا؟ ہاں وہ پترے والی مسجد کے پاس۔ تو میں تو آرام سے اپنے مولانا حبیب صاحب نے مجھے کہا بیان کے بعد کھانا کھانا، تو میں تو آرام سے کھانا وانا کھا کے میں نکلا تو جوہا پورا کے جوان تھے اور کیا کہا مجھے معلوم؟ آج آپ کو حقیقت سناؤں کیا کہا مولانا تاریخ دے دے ورنہ تیری گاڑی کے آگے سو جائیں گے۔ تو لاش پر سے گاڑی گزار دینا یا تو تاریخ دے دینا۔ میرے دوستوں میں نے سوچا اللہ کی قسم ایسا جوان تو میں نے کبھی نہیں دیکھا۔ مجبوراً پھر میں نے یہ تاریخ نکالی، ادھر ادھر کر کے آپ کے پاس آیا ہوں۔ میرے دوستو دعا کرو کہ جب آدمی اس محبت کے ساتھ آتا ہے اور آپ لوگ بھی اتنے محبت کے ساتھ آئے ہو تو ایک دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہم کو جنت الفردوس میں بھی ایسا جمع فرمائے۔ اللہ نے جیسے یہاں پر ہم کو جمع فرمایا، اللہ ہم کو جنت الفردوس میں جمع فرمائے۔ اللہ ہم کو حوض کوثر پر جمع فرمائے۔ اللہ نبی کے ہاتھوں سے جام کوثر ہم کو نصیب فرمائے اور اللہ خوشی خوشی سلامتی کے ساتھ ہم سب کو جنت میں داخل فرمائے۔ خیر میرے دوستو میں وہ درود پاک بتاتا ہوں جو کل سنوں گا، پڑھنا ہے، ثواب لینا ہے، اور اتنا چھوٹا درود پاک ابھی یاد ہو جائے گا اور آپ جب اس کا ترجمہ سنو گے نا تو دل کہے گا 11,000 کیا اگر اخلاص کے ساتھ پڑھ لے خدا 11 لاکھ لکھ دے گا۔ بھائی لکھے گا نا اللہ کی رحمت میں کوئی کمی؟ کون سا درود پاک؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ۔ یہاں تک تو آپ کو بھی یاد ہوگا، ارے ہوگا کہ نہیں؟ یہ ایک لائن ہو گئی، ایک لائن آگے بڑھنا ہے، ساتھ میں کہو اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ صلاۃ انت لہا اہل وہو لہا اہل۔ بس ہو گیا درود پاک۔ میں نے پڑھا ایک مرتبہ، آپ نے سنا ایک مرتبہ، لکھا گیا۔ ایسا کوئی کاروبار نہیں ہوگا، ہے کوئی کاروبار کہ 1 روپیہ دے دے 11,000 لے کے جانا؟ ہے کوئی؟ احمد آباد میں ایسا ہو تو میں رہی جاؤں، احمد آباد میں جاؤں ہی نہیں، مولوی حبیب کو روز احمد آباد میں بیان کروں گا۔ ایک دے دے اور 11,000 لے کر جا، یہ تو آقا کا دربار ہے۔ ارے آقا کا دربار ہے، ایک دے دے 11,000 لے کر جا۔ اور میں تو کہتا ہوں آقا کا دربار وہ رحمت للعالمین ہے، صرف محبت دے دے اور مجھے لے کر چلا جا۔ بھائی ہے کہ نہیں؟ تو یہ درود پاک یاد ہو جائے گا، اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ صلاۃ انت لہا اہل وہو لہا اہل۔ اس کا ترجمہ اتنا پیارا، اللہم صلی علی محمد، اے اللہ حضور پر درود نازل فرما، حضور پر رحمت نازل فرما، وعلی آلہ اللہ ان کے گھر والوں پر بھی رحمت نازل فرما، اللہ محمد پر بھی درود نازل فرما، ان کے گھر والوں پر بھی رحمت نازل فرما۔ لیکن اللہ کیسی رحمت؟ اللہ تو تیرے نبی پر کیسی رحمت اتارے گا؟ صلاۃً اللہ ایسی رحمت اتار دے، انت لہا اہل جو تیری بھی شان کے مطابق ہو، وہو لہا اہل اور مدینے میں میرے نبی کی شان کے بھی مطابق ہو۔ یعنی اللہ ایسی رحمت نبی پر اتار جو تیری بھی شایان شان اور نبی کی بھی شایان شان۔ میں کہتا ہوں میرے دوستو اللہ کی شان سے بڑھ کر
معبود ہونے میں کوئی شان نہیں، اور نبی کی نبوت کی جو شان ہے اس سے بڑھ کر کوئی شان نہیں، تو یہ درود پاک سے بڑھ کر بھی کوئی درود پاک نہیں ہے۔ تو بھئی